या नबी आपकी खा
کے پاچا ہی یا نبی آپ کی خاک پاچا ہی میرے زخموں کی مجھ کو دوا چاہیے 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 اور دل سے نارالی کا لگائے وہی دل سے نارا علی کا لگائے وہی باغ جنت میں جس کو جگہ چاہیے باغ جنت میں جس کو جگہ باغ جنت میں جس کو جگہ چاہیے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی اور دائمی حسن عشق نبی سے ملا دائمی حسن عشق نبی سے ملا اے زلیخا تجھے اور کیا چاہیے اے زلیخا تجھے اور کیا چاہیے اے زلیخا تجھے اور کیا چاہیے او اپنے چہروں پخا کے مدینہ ملو اپنے چہروں پخا کے مدینہ ملو مثل سورج تمہیں گر ضیا چاہیے مثل سورج تمہیں گر ضیا چاہیے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی آپ کی خاک پا چاہیے اور ذوف محسوس کرتے ہو کیوں مصطفیٰ ذوف محسوس کرتے ہو کیوں مصطفیٰ ان کو زہرا کی شاید رضا چاہیے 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 بلند ترین صلوات پڑھیں حضرات چند چند مسائل کے اس کے بعد ہمارے جناب حسن صاحب تشریف فرما ہے پیش کرتا ہوں چلیے فضائل ہی پڑھ دیتا ہوں اس کے بعد سے مرتا ہوں ایک بڑے طریقے سے بات کریں ذرا ذکر میں کیوں نہ کروں شام سحر زینب کا مثل معصوم ہے ہر محمد ہوں بسر زین
فیض کریا یا تو دے بار الٹ ڈالے گی حاکم شام کے تھا دل میں یہ ڈر زینب کا کون کون کہتا ہے کہ دربار میں تھی بے پردہ تھا ڈھکا زینب کا پھر کبھی تاخت پہ اس زینب کے بیٹھا نہ کوئی شام والوں سے کوئی پوچھے اثر زینب کا جس جگہ مجلس شبیر بپا ہو اے زہیر جان لو بس وہ یقیناً ہے شہ زینب کا